ناظرین خبر شامل کرتے ہیں ضلع ہنگو سے، جہاں اے بی سی نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر زاہد اللہ بنگش کی رپورٹ کے مطابق جشن میلاد النبی کے سلسلہ میں میلاد کمیٹی کے زیر اہتمام ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں علماء کرام، نعت خوانان اور صحافیوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر مولوی جلیل، مولانا رحمان اللہ، مولانا حبیب اللہ، سید جمال، حاجی الرحمان، سینئر صحافی طارق مغل، شہید اورکزئی، اسرار اورکزئی، ڈائریکٹر ٹی ٹی ایم نیوز اور دیگر شعرا کرام، نعت خوانان اور اسکول و کالج کے بچوں نے اپنا اپنا اظہار خیال کیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر زبردست روشنی ڈالی اور کہا کہ دنیا و آخرت کی کامیابی حضور کے طریقوں پر عمل کرنے میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج کے دن ہمیں عہد کرنا چاہیے کہ حضور پاک کے طور طریقوں کو اپنائیں گے۔ تقریب میں صحافی عصمت اللہ، زاہد بنگش، اسماعیل، فرمان اللہ اور پولیس اہلکاروں نے بھی شرکت کی۔